बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 27 मई 2022 रोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी सऊदी अरब के बदलते हुए हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, तो हम लाते हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। इजाज़तनामे के बगैर गैर मुल्कियों के मक्का मुकर्रमा में दाखिले पर पाबंदी। उम्रा या हज इजाज़तनामे के बगैर गैर मुल्कियों के मक्का मुकर्रमा दाखिले पर पाबंदी का नफाज हो गया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक महकमा अमन के तर्जुमान ब्रिगेडियर सामी अल शुवैरिख ने कहा कि इजाज़तनामे के बगैर शहर मुक़द्दस में दाखिल होने की कोशिश करने वाले गैर मुल्कियों को वापस कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा, सिर्फ उन गैर मुल्कियों को मक्का मुकर्रमा दाखिले की इजाज़त है जिनके पास उम्रा या हज इजाज़तनामों के अलावा मुतल्लिका इदारों से जारी होने वाला इजाज़तनामा है कि वो मक्का मुकर्रमा में मुलाजमत करते हैं या फिर उनका इकामा मक्का मुकर्रमा महकमा पासपोर्ट से जारी शुदा है। सऊदी कवानीन के मुताबिक हज के दिनों में किसी भी सऊदी शहरी या मुकीम गैर मुल्की को बगैर इजाज़तनामे के मक्का मुकर्रमा और मशाइर मुक़द्दसा जाने की इजाज़त नहीं होती। महकमा अमन ने ताकीद की है कि जो सऊदी शहरी या मुकीम गैर मुल्की इस साल फरीज़ा हज अदा करने के ख्वाहिशमंद हों, वो मारूफ तरीके के मुताबिक तसरीह हासिल करें। सऊदी अरब शराब पर पाबंदी के कवानीन तब्दील नहीं करेगा। सऊदी मुआवन वज़ीर सियाहत शहज़ादी हिफ़ा बिनते मोहम्मद ने कहा, सऊदी अरब शराब पर पाबंदी के कवानीन तब्दील नहीं करेगा। उन्होंने कहा, सऊदी अरब ने इस पाबंदी के बावजूद टूरिज़्म को फ़रोग़ दिया और आलमी सतह पर शानदार कारकर्दगी का मुज़ाहरा किया है। उकाद अखबार के मुताबिक सऊदी मुआवन वज़ीर सियाहत ने यह वज़ाहत डेवस इकनॉमिक फ़ोरम में सऊदी अरब मुस्तक़बिल का तसव्वुर के उन्वान से होने वाली बहस के दौरान दी है। मुबाहसे के दौरान सवाल किया गया, कहा जा रहा है कि सऊदी अरब मुस्तक़बिल के शहर न्योम में शराब पर आयद पाबंदी के हवाले से नज़रसानी कर रहा है। ये रिपोर्ट्स कहाँ तक दुरुस्त हैं? शहज़ादी हिफ़ा बिन मोहम्मद ने एक और सवाल का जवाब देते हुए कहा कि सऊदी शफाफ पॉलिसी पर अमल पैरा है। सऊदी अरब मौजूदा कवानीन का नफाज जारी रखेगा और ये कवानीन अच्छे हैं। उन्होंने कहा, अदाद शुमार ये साबित करते हैं कि सऊदी अरब ने टूरिज़्म के शोबे में आलमी सतह पर कामयाबियाँ हासिल की हैं। याद रहे कि पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड के मातहत न्योम कंपनी ने इससे पहले बयान में कहा था कि न्योम इक़्तिसादी इलाका है और सऊदी अरब के मातहत है, यहाँ सऊदी कवानीन नाफिज होंगे। अमन, दफ़ा और सरहदी तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से जो कवानीन सऊदी अरब के दीगर मकामात पर नाफिज हैं, वही न्योम शहर में भी नाफिज होंगे। वैल्यू एडिड टैक्स में कमी पर गौर करेंगे सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना। सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद अल जदा ने कहा कि सऊदी मईशत आलमी इक़्तिसाद बाज़ारी से निमटने और चैलेंजेस का मुकाबला करने की सलाहियत रखती है, दीगर मुल्कों के मुकाबले में अशिया के रेट कंट्रोल में है। उन्होंने अल शर्क चैनल को इंटरव्यू देते हुए हालात का जायज़ा पेश किया। उन्होंने कहा, वली शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की हदायत है कि अंदरूनी मुमलिकत पेट्रोल के रेट $70 तक रखे जाएँ। इससे मुल्क में महंगाई को कंट्रोल करने में मदद मिली है। उन्होंने मज़ीद कहा, हमें आलमी इक़्तिसादी हालात पर नज़र रखना और एहतियात बरतना होगी। सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना ने मज़ीद कहा कि सऊदी अरब कई साल से ग़िज़ाई अशिया की इम्पोर्ट में रूस और यूक्रेन पर इन्हिसार कम करने की पॉलिसी पर गामज़न है। पेशगी इक़दामात कर लिए गए थे। दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों से ग़िज़ाई अशिया दरामद की जा रही हैं। अंदरूनी मुल्क भी उनकी पैदावार बढ़ा दी गई है। उन्होंने कहा, इन इक़दामात का फ़ायदा ये हुआ कि दुनिया भर के मुल्कों पर रूस यूक्रेन बहरान के असरात मरतब हुए, लेकिन सऊदी अरब की पोजीशन इस हवाले से बहुत अच्छी है। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब की मईशत मुस्तक़बिल पर नज़र रखे हुए है और उसके पॉजिटिव रिज़ल्ट आ रहे हैं। ट्रैवल एंड टूरिज़्म डेवलपमेंट इंडेक्स में सऊदी अरब की रैंकिंग में बेहतरी। सऊदी वज़राए वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम से बात करते हुए कहा कि सऊदी अरब नए सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट जारी रखेगा ताकि देर पा तरक्की हासिल की जा सके। अरब न्यूज़ के मुताबिक शाये होने वाले वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के ट्रैवल एंड टूरिज़्म डेवलपमेंट इंडेक्स में 100 ममालिक में सऊदी अरब की रैंकिंग 34 है, जो कि रैंकिंग पिछली जो है उससे 10 पॉइंट ज़्यादा है। डेविस में सऊदी अरब आउटलुक सेशन में बात करते हुए उन्होंने कहा कि सऊदी अरब की जो सनत है बहाल नहीं हुई बल्कि असल में ज़्यादा बड़ी है। सऊदी अरब में कोरोना के 516 केसेस का इंदराज। सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा कि जुमेरात को कोरोना के 516 नए केसेस रजिस्टर हुए हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक अब तक 7,65,305 अफराद कोरोना का शिकार हुए। वज़ारत ने कहा, गुज़श्ता दिन 563 अफराद कोरोना से सेहतयाब हुए हैं और कुल तादाद 7,49,704 हो गई है। वज़ारत ने बताया कि गुज़श्ता दिन 3 अफराद हलाक हुए हैं, जबकि 82 अफराद की हालत नाजुक है। गैर मुल्की सरमायाकारी का टारगेट $157 अरब।
سعودی وزیر سرمایہ کاری خالد الفالح نے کہا کہ گرین ہائیڈروجن میں سب سے زیادہ سرمایہ کاری والا ملک سعودی عرب ہے۔ سعودی کمپنیوں نے ہائیڈروجن کے شعبے میں بین الاقوامی کمپنیوں کے ساتھ سرمایہ کاری کے بڑے معاہدوں پر دستخط کیے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق ڈیوس انٹرنیشنل اکنامک فورم کے ایک مباحثے میں حصہ لیتے ہوئے کہا کہ جدید گاڑیوں کی اسمبلنگ بہت جلد سعودی عرب میں شروع ہوگی۔ الیکٹرانک اور ہائیڈروجن سے چلنے والی گاڑیاں آئیں گی۔ مستقبل قریب میں بیشتر گاڑیاں الیکٹرانک ہوں گی۔ سعودی عرب جدید ترین گاڑیوں کا مرکز بن جائے گا۔ انہوں نے کہا سعودی عرب میں الیکٹرک گاڑیوں کی لوسڈ فیکٹری کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ یہ سعودی عرب کی 3 اہم فیکٹریوں میں سے ایک ہوگی۔ انہوں نے کہا وزارت تجدد پذیر توانائی میں سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے۔ ریاض کے شاپنگ مال میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ محکمہ شہری دفاع نے کہا کہ ریاض شہر میں واقع شاپنگ مال میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق جمعرات کے درمیانی شب میں النزہہ محلے میں واقع ایک معروف شاپنگ مال میں آگ لگ گئی تھی۔ محکمے نے کہا کہ زدگی کی اطلاع ملتے ہی شہری دفاع کی کئی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں اور آگ کو کنٹرول کر لیا۔ لوگوں کی سلامتی کے لیے مال کو خالی کر دیا گیا تھا اور آگ پر ریکارڈ وقت میں قابو پا لیا گیا۔ محکمے نے کہا کہ آگ لگنے سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم کئی دکانیں جل گئی ہیں جن کے نقصان کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ مردم شماری آٹومیٹک سسٹم کے تحت رجسٹریشن میں 6 دن کی توسیع کر دی گئی۔ سعودی عرب میں محکمہ شماریات نے کہا کہ سعودی مردم اور خانہ شماری پروگرام میں پرسنل معلومات کے آٹومیٹک اندراج کی سہولت میں 6 دن کی توسیع کی گئی ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ منگل 31 مئی 2022 تک مقامی شہری اور مقیم غیر ملکی اپنے طور پر اپنی انفارمیشن رجسٹر کر سکتے ہیں۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی ایس پی آئی کے مطابق محکمہ شماریات نے بیان میں کہا کہ فیلڈ سروے پر مامور عملے کے ارکان مردم شماری پروگرام کے آخری دن تک اپنا کام جاری رکھیں گے۔ وہ گھر گھر جا کر مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے معلومات دریافت کر کے درج کریں گے۔ ابشر پر ٹریفک خلاف ورزی کے بارے میں معلومات کیسے حاصل کی جائے؟ سعودی عرب میں محکمہ ٹریفک ہی نہیں بلکہ تمام اداروں کو ایک دوسرے سے ڈیجیٹل طریقے سے مربوط کیا گیا ہے۔ محکمہ جوازات ہو یا ٹریفک پولیس ادارہ امن نامہ ہو، تمام ادارے ایک دوسرے سے اٹیچ ہیں۔ غیر ملکیوں کے کام میں سعودی شہریوں کے شناختی کارڈ کے نمبروں سے ڈرائیونگ لائسنس بھی اٹیچ ہوتا ہے، جس کے ذریعے کسی بھی شخص کے بارے میں سرکاری ادارے بآسانی معلومات حاصل کر لیتے ہیں۔ ڈرائیونگ لائسنس کا اجراء اور تجدید اور اقامے سے مشروط ہوتا ہے۔ اقامہ سالانہ بنیاد پر تجدید کیا جاتا ہے، جبکہ ڈرائیونگ لائسنس 5 یا 10 سال کے لیے تجدید کرایا جا سکتا ہے۔ ٹریفک قوانین کے تحت ڈرائیونگ کے دوران کسی بھی نوعیت کی خلاف ورزی پر ہونے والا چالان فوری طور پر غیر ملکی کے اقامے پر جبکہ سعودی شہری کے شناختی کارڈ نمبر پر درج ہو جاتا ہے، جو محکمہ پاسپورٹ جسے جوازات بھی کہتے ہیں اس میں بھی فیڈ ہوتا ہے۔ جب تک غیر ملکی کارکن چالان ادا نہیں کرتے اقامہ تجدید نہیں ہو سکتا۔ ایک شخص نے جوازات کے ذیلی ادارے ابشر کے ٹویٹر پر سوال کیا کہ ٹریفک خلاف ورزی کے بارے میں کس طرح مستند طریقے سے معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ سوال کے جواب میں ابشر سسٹم کے ذمہ دار کا کہنا تھا کہ ابشر اکاؤنٹ پر اس کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ جو شخص بھی اپنے ٹریفک چالان کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ پر لاگ ان کرے۔ چالان کے بارے میں انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے طریقہ کار بتاتے ہوئے بتایا گیا کہ لاگ ان کرنے کے بعد آپ مائی سروسز میں جائیں، اس کے بعد مرور یا ٹریفک پولیس جہاں موجود مختلف آپشنز میں سے اس میں آپ استعلام الشامل ان المخالفات المروریہ یہ آپشن ہے، اس کو آپ سلیکٹ کریں گے جہاں چالان کی مکمل تفصیل لکھی ہوتی ہے۔ واضح رہے ٹریفک چالان کی اطلاع محکمہ ٹریفک پولیس موبائل فون پر SMS کے ذریعے بھی بھیجتی ہے۔ خلاف ورزی کے بارے میں اطلاع گاڑی کے مالک کے موبائل پر بھیجی جاتی ہے، تاہم ایسے افراد جو کرائے کی گاڑی نکلواتے ہیں انہیں رینٹ کار والے ادارے عارضی NOC جاری کرتے ہیں، جس کے ساتھ ہی محدود وقت کے لیے گاڑی اس شخص کے نام پر رجسٹر ہو جاتی ہے جس نے کرائے پر لی ہوتی ہے۔ رینٹ کار کی جانب سے جاری کیے گئے NOC کا مقصد ٹریفک خلاف ورزیاں ان کے نام پر رجسٹر ہوں گی جنہوں نے گاڑی لی ہوتی ہے۔ پڑھیں گے ہم آج سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق ریال کے ریٹ کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ آج رقم بھیجنے کے لیے ریال کا ریٹ کون کون سے مراکز پر کیا ہے۔ پہلے بات کریں گے ہم پاکستان کی، تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 53 روپے، STC پہ دے رہا ہے 53 روپے 12 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 52 روپے 88 پیسے اور ویسٹرن یونین دے رہا ہے 53 روپے 28 پیسے۔ بنگلہ دیش کی اس کے علاوہ منی گرام دے رہا ہے 53 روپے 45 پیسے اور ٹیلی منی 53 روپے 30 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں تو انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 20 روپے 31 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 20 روپے 44 پیسے، STC پہ 20 روپے 29 پیسے، تحویل الراجی 20 روپے 48 پیسے، ویسٹرن یونین 20 روپے اور 37 پیسے اور منی گرام 20 روپے 34 پیسے دے رہا ہے۔
اگر ہم بڑھتے ہیں بنگلہ دیش کی طرف، آپ کو بتاتے ہیں کہ آج بنگلہ دیش کے لیے مختلف ٹرانزیکشن کے مطابق ریال کا ریٹ کیا رہے گا۔ آج فوری بینک دے رہا ہے 24 روپے 40 پیسے، ایس ٹی سی پے 24 روپے 97 پیسے، تحویل راچی جو ہے وہ 24 روپے 10 پیسے، ویسٹرن یونین 24 روپے 7 پیسے، منی گرام 24 روپے 94 پیسے اور ٹیلی منی 24 روپے 33 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔